नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ आपका मेज़बान गुलजार अहमद गनाई। और आज के जो मेहमान हैं हमारे वो कंज़र्वेटर जनाब इरफान अली शाह साहब, इनसे हम बहुत गुफ्तगू होंगे और बात करते हैं क्योंकि जो आज डेवलपमेंट वर्कस हो रही है फॉरेस्ट के लिहाज से, क्योंकि फॉरेस्ट जो है वो बहुत अहमियत के हामिल है, इस हवाले से हम बात करेंगे। जब ये आए तो इन्होंने एक बात कही थी यहाँ पे, क्योंकि जो पीपल्स वेलफेयर के लिए बात की और इन्होंने फॉरेस्ट प्रोटेक्शन के लिए बात की। इनसे जानना चाहेंगे कि वो इसमें किस हद तक कामयाब। जहाँ तक फॉरेस्ट प्रोटेक्शन की बात है तो हमने साउथ कश्मीर में जो है अपना फॉरेस्ट प्रोटेक्शन ग्रिड जो है उसको बड़ा स्ट्रेंथन किया है। तो उसके चलते आपने देखा होगा कि साउथ कश्मीर में दिन में जो है नाके लगाए हुए हैं फॉरेस्ट वालों ने और चेकिंग हो रही है सस्पेक्ट व्हीकल्स की। और फॉरेस्ट में जो गश्त है, जंगल गश्त है और जो पेट्रोलिंग है उसका सिलसिला भी हमने बढ़ाया हुआ है और नाइट नाकाज भी किए हैं। और इसके चलते हमने जो है पिछले एक हफ्ते में ही जो है 2-3 गाड़ियां भी सीज की है और हमने जो है 4 स्मगलर्स को भी अरेस्ट किया। और शुपियन एरिया में हमने पर्टिकुलरली जो है 6 पब्लिक सेफ्टी एक्ट्स जो है किए डीसी साहब के थ्रू हो गए, जिसमें हमने जो है लगभग 7 नोटोरियस जो टिम्बर और हैबिचुअल फॉरेस्ट डैमेजर्स थे उनको बुक किया है। जो भी एनक्रोचर्स है, जो भी ये एनक्रोचड लैंड है यहाँ पे, चाहे वो पहलगाम में है, चाहे वो शोपियन में है, कुलगाम में है, हम उसे निकाल रहे हैं। और हमने बड़ी स्ट्रिक्ट वार्निंग दे रखी हुई है कि जिसने भी जो है सरकारी जमीन पे कब्जा कर रखा है वो लोग जो है इसको या तो खुद छोड़ दे या फिर हम मजबूर हो जाएंगे जो है कानूनी कार्रवाई वेलफेयर के लिए बात की थी आपने आते आते। जी, जहां तक पीपल्स वेलफेयर की बात है तो हमने यहाँ पे साउथ कश्मीर में 18 ट्रैक रूट्स खोले हैं आवाम के लिए और उन सब का लगभग इनॉग्रेशन हो चुका है, सारे ही खुल गए हैं। और उसमें जो है हम ट्रैक गाइड्स को भी यहाँ के आवाम को, जो यहाँ के जो यूथ है उसको इन्वॉल्व कर रहे हैं एज ट्रैक गाइड्स, एज इको टूरिज्म गाइड्स। हमने यहाँ पे होम स्टे का प्रोग्राम भी चलाना है तो उसके लिए भी जो है जमीनी सतह पे जो है उसके लिए तैयारियां हो रही है। और हम यहाँ पे जो है फॉरेस्ट रेस्ट हाउसेज भी जो है हमने खोल रखे हैं, ऑनलाइन बुकिंग्स भी अब शुरू हो गई है। और हम चाहेंगे कि यहाँ पे सयाह आएंगे तो यहाँ की तिजारत बढ़ेगी, यहाँ की इकोनॉमी बढ़ेगी, यहाँ का लोकल जीडीपी बढ़ेगा और यहाँ के आवाम को बहुत सारा पॉलिथीन फ्री फॉरेस्ट के लिए आप क्या काम कर रहे हैं? क्योंकि जहाँ तक पॉलिथीन फ्री फॉरेस्ट की बात है कि हम 21 अप्रैल को गवर्नमेंट की तरफ से जो एक कैंपेन है, एक इनिशिएटिव है कि पॉलिथीन फ्री फॉरेस्ट होना चाहिए, वो हम लॉन्च कर रहे हैं साउथ कश्मीर में। और ये लॉन्च होगा डेक्सुम फॉरेस्ट में, अनंतनाग फॉरेस्ट डिवीजन में, और ये लॉन्च होगा जो मटन के फॉरेस्ट है लिदर फॉरेस्ट डिवीजन में। और हर जगह हर ब्लॉक लेवल पे हमने जो हिदायत दे रखी है कि पॉलिथीन फ्री फॉरेस्ट को इंश्योर किया जाए। आज़ादी का अमृत महोत्सव, इस हवाले से आपने अभी तक क्या इकदाम उठाए और किस हद तक इसमें आप कामयाब हुए? जी, इसमें जो है हमने हर विलेज पंचायत में अवेयरनेस प्रोग्राम्स किए हैं। हमने जो है प्लांटिंग की इसके तहत, और इसके तहत जो है हमने 2-4 ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी किए जिसमें हमने पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस जो है उनको भी इन्वॉल्व किया, हमारे लोकल्स हैं उनको भी इन्वॉल्व किया और जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उन सबको इन्वॉल्वमेंट किया। और हमने जो है वाटर बॉडीज को साफ करने का बेड़ा भी उठा रखा है जो कि फॉरेस्ट एरियाज में है अंडर द आजादी का अमृत महोत्सव। तो एक वन टूरिस्ट वन प्लांट, ये इस हवाले से आपने अभी तक क्या किया? क्योंकि ये साउथ कश्मीर में शायद आपने स्टार्ट किया। जी बिल्कुल, हमने जो है साउथ फॉरेस्ट सर्कल में एक बड़ा ही नॉवल इनिशिएटिव लिया है वन टूरिस्ट वन प्लांट प्रोग्राम का, जो कि हम आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत ही मना रहे हैं। और उसमें जो है हम जो भी टूरिस्ट यहाँ पे आ रहे हैं, चाहे पहलगाम में आ रहे हैं, वेरीनाग में आ रहे हैं, आड़ू में आ रहे हैं, अहरबल में आ रहे हैं, उनसे जो है हम पौधा लगवा रहे हैं और उस पौधे के साथ टूरिस्ट अपनी सेल्फी खींच रहे हैं और उन यादों को जो है अपने साथ यहाँ से ले जाते हैं। हर गाँव हरियाली, वन विलेज वन बीट गार्ड, इस हवाले से आपने क्या इकदाम उठाए हैं और किस हद तक कामयाबी हुई? जी, जहाँ तक हर गांव हरियाली की बात है तो हमने यहाँ पे हर गांव और हर पंचायत में जो है प्लांटिंग प्रोग्राम्स की, अवेयरनेस प्रोग्राम्स की, और हमारा 100% कवरेज है अंडर द हर गांव हरियाली और वन बीट गार्ड वन विलेज प्रोग्राम के तहत। तो जो टारगेट था आपका, जो ग्रीन जे के आपको बनाना था, इस हवाले से जो साउथ है वो किस हद तक कामयाब हो गया है? क्योंकि साउथ जो है ये काफी अच्छे जंगलात है, सरसब्ज जंगलात है और नुकसानात भी हो रहे हैं, तो इस हवाले से आप बताइए। जहां तक ग्रीन जेन के ड्राइव की बात है, ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जहां पे हम डिग्रेडेड लैंडस्केप्स को ट्रीट करते हैं, जहां पे पिछले 3 दहाइयों में बदकिस्मती से नासाज हालात की वजह से जो नुकसानात हुए उनको पुर करने के लिए फिर से इन जंगलात को आबाद, सरसब्ज और शादा बनाने की कोशिश है ग्रीन जेन के ड्राइव। और इसके तहत हमारा जो टारगेट था 16.5 लाख का टारगेट था प्लांटिंग का इस साल, और हमने जो है साउथ सर्कल में 16.73 लाख का टारगेट अचीव किया और हमने पूरी तरह से जो है ग्रीन जेन के ड्राइव को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया।
تو دفتری توالت جو ہوتی تھی، کیونکہ فارش اس میں زیادہ کیونکہ پتہ نہیں لگتا تھا فارش گارڈ اس وقت کہاں پہ ڈیوٹی ہے، تو اس حوالے سے آپ نے کیا اقدامات اٹھائے؟ جی اس میں جو ہے ہم نے، چونکہ آج ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، آج ہم ڈفرنٹ کائنڈس آف ایپس، ڈفرنٹ کائنڈس آف جیوگرافیکل انفارمیشن سسٹم بیس، GIS بیس، GPS بیس جو ہے گیجٹس کو استعمال کیا جاتا ہے. ہمارے پاس پہرا دار ایپ ہے جس میں فارسٹ گارڈ وہیں پہ اپنی لوکیشن سے اپلوڈ کرتا ہے اس جنگلات کے حالات، چاہے آگ لگی ہو، چاہے کہیں پہ کچھ کٹائی ہو گئی یا کہیں پہ کوئی اور پریشانی ہو گئی ہو، تو ہمیں اس کی لوکیشن اور نوٹ کیم سے جو ہے پتہ لگ جاتا ہے اس کا لیٹیچیوڈ، لانگیٹیوڈ، ایکوریسی، اور ایون اس کی جو ہے پورا ڈیٹ اور ٹائم، کس وقت پہ وہ کہاں پہ موجود تھا، تو سارا پتہ لگ جاتا ہے. تو پوری طرح سے اکاؤنٹیبلٹی اور پوری طرح سے مانیٹرنگ جو ہے ہم نے مینٹین کر کے رکھی ہے ساؤتھ کشمیر میں. تو جو آپ نے پودے لگائے ہیں، جو آپ نے ٹارگیٹ اچیو کیا ہے، کیونکہ نومیڈس لوگ آتے ہیں، پھر ان کا جو وہاں پہ بھی وہ اپنے جو مویشی ہیں وہ چرواتے ہیں، تو اس حوالے سے نقصانات بھی ہوتے ہیں، تو کیا کچھ اقدامات اٹھائے آپ نے اس حوالے سے؟ جی جہاں تک نومیڈک پاپولیشن کی بات ہے تو ان کی بھی اپنی ضروریات ہے، تو ان ضروریات کا خیال رکھتے ہوئے ہی ہم نے جو ہے مختلف رینجوں میں ٹیمیں تشکیل کی ہے جو کہ اس موومنٹ کو جو ہے مانیٹر کرتے ہیں، تاکہ کہیں پہ اگر بدقسمتی سے کوئی ایکسیڈنٹل آگ ہو یا کوئی ایسی واردات ہو تو اس کو جو ہے وقت فوری طرح سے جو ہے اس پہ قابو پایا جائے اور نومیڈس کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو اور محکمے کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو. اور ایویڈنس کرنے کی ضرورت ہے، اور جو جنگلات ہے جو ہمارا سرمایہ ہے یہ بچ جائے. جی بالکل، اس کے تحت جو ہے آپ کی بات صحیح ہے کہ اویئرنیس کرنے کی ضرورت ہے، اور اسی کے تحت جو ہے ہم نے ایک اور ناول انیشیٹو ساؤتھ سرکل میں لیا ہے جو کہ آنے والے ہفتے میں ہم شروع کرنے جاتے ہیں. اس کو کہتے ہیں فارسٹ دربار، جو کہ ویلفیئر آف دا فارسٹ فرنٹ لائن سٹاف، اور جو عوامی دربار ہے وہ ہم آرگنائز کرنے جا رہے ہیں ہر پنچایت میں، ہر رینج میں، تاکہ یہاں پہ زیادہ سے زیادہ اویئرنیس ہو جنگلات کو لے کے. کیونکہ لوگوں کو لکڑیاں بھی درکار ہوتی ہیں، کیونکہ اب بہت مہنگائی بھی ہو گئی ہے، لکڑی بھی بہت مہنگی ہو گئی ہے، تو اس حوالے سے جو فارسٹ محکمہ کا کام ہے اس میں آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ جی جہاں تک لکڑی کی بات ہے، چونکہ وہ کارپوریشن کی طرف سے عوام کو ملتی ہے، تو ہم نے کارپوریشن کو اس وقت ہمارے سرکل میں سب سے زیادہ کوپس ہم نے اوپن کر کے رکھے ہیں جہاں پہ فارسٹ والے، کارپوریشن والے لکڑی نکالتے ہیں اور عوام کو جو ہے ڈیپوز میں دستیاب رکھتے ہیں. اور اس کے لیے ہم نے جو ہے پھر سے ایک اسپیشل اسکواڈ بھی رکھا ہے جو کہ ڈیپوز میں جائے گا اور عوام کی ضروریات اور ڈیپوز میں جو اویلیبلٹی ہے ٹمبر کی اس کو دیکھتے ہوئے جو ہے ہمیں رپورٹ دے گا اور ہم اکارڈنگلی اس پہ جو ہے ایکٹ کریں گے. جو ترخان لوگ ہیں، کیونکہ کافی ٹیلنٹ موجود ہے، وہ اپنے یونٹس کھولنا چاہتے ہیں لیکن لائسنس کی وجہ سے ان کو دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس حوالے سے آپ نے کیا کیا؟ جی ابھی ریسنٹلی جو ہے وردی پرنسپل چیف کنزرویٹر فارسٹ کی جو ہے لیڈرشپ میں جو ہے اسٹیٹ لیول اسٹیئرنگ کمیٹی کا جو ہے وہ ہو گیا، میٹنگ ہو گیا، اور اسی میٹنگ میں جو ہے ساؤتھ کشمیر کے لیے جو ہے یہ لائسنسز اب اپروو ہو گئی ہے پرائمری ووڈ بیسڈ انڈسٹریز کے لیے، اور ان کو جو ہے دیا جا رہا ہے جو یونٹ ہولڈرز ہمیں اپروچ کر رہے ہیں. جو بینسا ملز یہاں پہ چل رہی ہے، کیونکہ کافی انلیگلی لکڑی بھی وہاں پہ چرائی ہوتی ہے، تو اس حوالے سے آپ نے کیا اقدامات اٹھائے اور کیا آپ نے اپنے جو عملہ ہے ان کو ہدایت دے رہے؟ 2 دن پہلے ہی ہم نے جو ہے ہدایت دے دی ہے اپنے DFO صاحبان کو اور رینجر صاحبان کو یہاں پہ کہ ہمیں جو ہے جتنے بھی بینڈس ہیں جن کی ویلیڈیٹی ختم ہو گئی ہے تو ان کا جو ہے ڈیٹیل ہمیں دے دے، اور مین وائل انہیں جو ہے نوٹس جاری کیا جائے کہیں پہ جہاں پہ بھی کوئی ایلیگل بینڈس ہے کہ بھائی آپ لوگ جو ہے ہمیں لائسنس کے لیے اپروچ کریے، وی ول ایشو لائسنسز اور آپ لوگ آپریٹ کر لیجیے، بیکاز ان کی معاش کا بھی ایشو ہے، ان کی لائیولیہڈ کا بھی ایشو ہے. تو ہم نے اس کو فیسلٹیٹ کرنے کے لیے ان کو یہ نوٹسز جاری کی ہے. عرفان صاحب، کیونکہ جنگلات ہمارے لیے کافی محفوظ، یہ اچھا سرمایہ ہے، یہ تو ایک تو ہمیں آکسیجن فراہم کرتے ہیں، سوائل ایروژن سے بچاتے ہیں، لکڑی بھی فراہم کرتے ہیں، اور جو پانی کی یہاں پہ قلت ہے کیونکہ جنگلات سے ہی وہ پانی ہمیں مہیا ہوتا ہے، تو اس حوالے سے تاکہ پوری طرح سے جو محکمہ ہے وہ کام میں آ جائے اور ایکٹیو لگے، تو اس حوالے سے آپ نے کیا کیا ابھی تک؟ ہم نے جو ہے یہاں پہ ساؤتھ کشمیر میں ایک انیشیٹو شروع کیا ہے جو کہ ابھی انفینسی سٹیج میں ہے، پائلٹ بیسس پہ ہے، جس کو ہم کہتے ہیں ون سے جل اور جل سے جیون. اس کے تحت جتنی بھی یہاں پہ پانی کی جو سپرنگس ہے، یہاں پہ جتنے بھی یہاں پہ ناگ ہیں، یہاں پہ جتنے بھی یہاں پہ چشمے ہیں، ان کو جو ہے ایک تو صاف رکھنے کی بات ہے، اور پلس ان کا جو ہے رکھ رکھاؤ خاص کر جو فارسٹ ایریاز میں ہے وہ ہم کریں گے، تاکہ یہاں پہ جو عوام کو پریشانی ہے ڈرنکنگ واٹر کا یا ایگریکلچر فیلڈز میں جو ہے پانی جاتا ہے اس کا جو ہے پریشانی دور ہو جائے. عرفان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنا قیمتی وقت آپ نے دے دیا. یہ تھے ہمارے کنزرویٹر ساؤتھ سرکل کشمیر کے، اور بہرحال ہم بھی امید کریں گے کہ یہ ان کا جو یہ ٹارگٹ ہے یہ کامیاب ہو جائے اور ہمارے جنگلات جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں چلے جائیں. اپنا تو کام ہی جلاتے رہے چراغ، رستے میں چاہے دوست یا دشمن کا گھر ملے. اپنے میزبان گلزار احمد گنائی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، تب تک کے لیے خدا حافظ.